वैक्स करवाते इतनी चीखें मारी तुमने, रात को क्या हाल होगा तुम्हारा। ब्यूटिशियन के मजाक पर सीरत का चेहरा लाल हुआ। इसकी शादी अपने कजन के साथ तय हुई थी, लेकिन ऐन निकाह के वक्त हॉल में कहराम बरपा हो गया। किसी ने इसकी नाजेबा तस्वीरें वायरल कर दी। हम इस बदचलन को बहू नहीं बनाएंगे। ताईजान गुस्से से बारात वापस ले गई। तभी अहमद कासमी अपने गार्ड्स के साथ वहां पहुंचा। मतीन साहब, अपनी बेटी मेरे निकाह में दे दें, इसे हर आसाइश दूंगा, बदले में मुझे सिर्फ एक बच्चा चाहिए। वो लोग बदनामी के खौफ से मान गए। सर, मुझे थोड़ा वक्त चाहिए, मैं इस सब के लिए तैयार नहीं। इसका वजूद खौफ से कांप रहा था, मगर वो इसके पीछे बैठे इसके ब्लाउज की डोरियां खोल गया। नाइस, लगता लव मैरिज थी। सीरत चेहरे पर शर्मीली सी मुस्कुराहट सजाए अंदर दाखिल हुई। इसके आंखों में शादी के ख्वाब चमक रहे थे। दिल बेहद खुश था। फिर जैसे पॉलर वाली ने फुल बॉडी वैक्स का जिक्र किया, इसके चेहरे का रंग बदल गया। हाथ ठंडे पड़ गए, कद वहीं रुक गए। सीरत ने धीमी आवाज में कहा, ये सब करवाना जरूरी है क्या। मरियम हंसी रोकने की कोशिश करती हुए इसके पास आई। मरियम ने मुस्कुराते हुए कहा, जरूरी है मेरी बहादुर दुल्हन, कुछ नहीं होता। 6 महीने पहले मेरी भी तो शादी हुई थी, मैंने भी सब कुछ करवाया था, अब इतना मत डरो। सीरत ने परेशान लहजे में कहा, तुम आसानी से बोल रही हो, बर्दाश्त हो, मुझे करना है, मेरा दिल अभी से घबरा रहा है। मरियम ने इसका हाथ पकड़कर कहा, बस चंद मिनट की बात है, फिर खुद ही हंसोगी। सीरत ने गहरा सांस लिया, अंदर चली गई। दरवाजा बंद हुआ। मरियम बाहर कुर्सी पर बैठ गई। चंद लम्हे सुकून से गुजरे, फिर अचानक अंदर से एक जोरदार चीख सुनाई दी। सीरत की आवाज आई, आह अल्लाह, ये क्या कर दिया। पॉलर में मौजूद लड़कियां हंसी दुबाने लगी। मरियम ने दोनों हाथों से चेहरा छुपा लिया। मरियम ने हंसते हुए कहा, अभी तो शुरुआत हुई है। कुछ लम्हे बाद एक दूसरी चीख सुनाई दी। सीरत ने जोर से कहा, बस अब नहीं हो रहा। मरियम अपनी हंसी पर काबू ना रख सकी। कुर्सी पर बैठे बैठे दोहरी हो गई। काफी देर बाद दरवाजा इस तरह से खुला। सीरत बाहर निकली। चेहरा सुर्ख था, आंखों में पानी भरा हुआ था। चलने का अंदाज ऐसा था जैसे हर कदम बहुत मुश्किल से उठ रहा हो। मरियम ने इसे ऊपर नीचे देखा, फिर जोर से हंस पड़ी। मरियम ने हंसते हुए कहा, अंदर तो मेरी सहेली गई थी। ये पेंगुइन की तरह कौन चलता हुआ आ रहा है। सीरत ने मुंह बनाकर कहा, हंस लो जितना हंसना है, तुम्हें तो सब याद होना चाहिए, तुम भी 6 महीने पहले यही सब बर्दाश्त कर चुकी हो। मरियम ने शरारती अंदाज में कहा, ये सब तो कुछ भी नहीं जो अभी तुमने इतनी चीखें मारी हैं। शादी वाली रात तुम्हारा क्या हाल होगा। मरियम अपनी बात पर हंसने लगी। सीरत ने शर्माते हुए कहा, बस अब चलो यहाँ से, एक लफ्ज भी मत बोलना। मरियम ने छेड़ते हुए कहा, मैं तो अभी से सोच रही हूँ शहजाद भाई कितने हैरान होंगे। सीरत ने जल्दी से कहा, खामोश रहो, कोई सुन लेगा। पॉलर से निकलते दोनों शॉपिंग मॉल की तरफ चल पड़ी। दुल्हन के जोड़े, जूते, ज्वेलरी, मेहंदी का सामान, मेकअप की चीजें एक एक करके खरीदती रहीं। हर नई चीज देखकर सीरत के चेहरे की खुशी बढ़ती जा रही थी। हर लम्हा इसे यही एहसास दिला रहा था कि इसके ख्वाब हकीकत बनने वाले हैं। रात गए वो सारा सामान लेकर घर पहुंची। कमरे में आते ही बिस्तर पर बैठी मोबाइल हाथ में लिया। स्क्रीन रोशन हुई। शहजाद के कई पैगामात मौजूद थे। सीरत के चेहरे पर बेख्तियार मुस्कुराहट फैल गई। शहजाद ने लिखा, कहाँ गायब थी, पूरा दिन इंतजार करता रहा। सीरत ने लिखा, आज दुल्हन बनने की तैयारी चल रही थी, बहुत जुल्म हुआ मेरे साथ। शहजाद ने लिखा, इतनी तकलीफ हुई। सीरत ने लिखा, मत पूछो, आज मुझे लगा मैं बच नहीं पाऊंगी। शहजाद ने लिखा, अब इतनी भी ड्रामेबाज मत बनो। सीरत ने लिखा, तुम्हें हंसी आ रही है, यहाँ मेरी जान निकल गई थी। शहजाद ने लिखा, बदले में आइसक्रीम खिला दूंगा। सीरत ने लिखा, सिर्फ आइसक्रीम से काम नहीं चलेगा। शहजाद ने लिखा, जो हुक्म मेरी होने वाली बेगम। ये जुमला पढ़ते ही सीरत के गाल सुर्ख हो गए, दिल की धड़कन तेज हो गई। वो मोबाइल सीने से लगाकर मुस्कुरा दी। इसके दिल में वाकई लड्डू फूट रहे थे, क्योंकि बचपन से जिस कजन को वो खामोशी से पसंद करती आई थी, चंद ही दिन बाद वो हमेशा के लिए इसका होने वाला था।
शादी में सिर्फ 4 दिन बाकी रह गए थे। पूरा घर रोशनियों से जगमगा रहा था। हर तरफ कपड़ों के डब्बे, तोहफों के थैले, मेहंदी की खुशबू, रिश्तेदारों की आवाजें सुनाई दे रही थी। सीरत के चेहरे पर हर वक्त मुस्कुराहट रहती, क्योंकि इसके दिल में एक ही खुशी थी, वो इस शख्स की दुल्हन बनने वाली थी जिसे वो बरसों से खामोशी के साथ चाहती थी। सीरत रोज रात को शहजाद से बातें करती। दोनों जानते थे कि इनके खानदान में पसंद की शादी का कोई रिवाज नहीं था, इसलिए इन्होंने अपनी मोहब्बत को कभी जाहिर नहीं होने दिया। हर कदम बहुत एहतियात से उठाया, हर बात ऐसे की जैसे रिश्ता सिर्फ बड़ों की पसंद से तय हुआ हो। किसी को जरा बराबर शक न हुआ। यही बात दोनों को सबसे ज्यादा खुशी देती। मगर कहते हैं मोहब्बत जितनी सच्ची होती है, इसके दुश्मन भी कहीं ना कहीं जरूर मौजूद होते हैं। एक ऐसा साया भी इन दोनों की खुशियों के गिर्द मंडला रहा था, जिसके बारे में ना सीरत को खबर थी, ना शहजाद को। रात के वक्त मोबाइल की स्क्रीन रोशन हुई। सीरत ने लिखा, मुझे हमेशा से लव मैरिज करने का शौक था। किस्मत देखो, बगैर किसी को पता चले अपनी पसंद भी मिल गई। शहजाद ने लिखा, किस्मत ने साथ दिया, वरना हमारे घर वाले कभी मानते नहीं। सीरत ने लिखा, मुझे तुम जैसे भोले लड़की पसंद है, मुझे ज्यादा रोब वाले मजाज पसंद नहीं है। शहजाद ने लिखा, मैं भी कोई इतना भोला भाला नहीं हूँ, शादी हो जाए फिर पता चलेगा मैं कितना भोला हूँ। सीरत ने लिखा, हाँ मुझे सब पता है, मैं इस मामले में तुम बहुत बड़े शैतान हो। शहजाद ने लिखा, अभी से इतनी मालूमात है। सीरत ने लिखा, फिक्र मत करो, मैं भी तुम्हारे बराबर हूँ। शहजाद ने लिखा, फिर तो मुकाबला दिलचस्प रहेगा। सीरत ने लिखा, मुकाबला नहीं, मोहब्बत होगी। इस पैगाम के बाद दोनों देर तक मुस्कुराते रहे, आने वाले दिनों के ख्वाब देखते रहे। फिर वो दिन भी आ गया जिसका दोनों को बरसों से इंतजार था। शहर के सबसे बड़े शादी हॉल को रोशनियों से सजा दिया गया। सुनहरी झूमर चमक रहे थे, फूलों की खुशबू पूरे माहौल में फैली हुई थी। 400-500 मेहमान हॉल में मौजूद थे। हर तरफ मुबारकबादों की आवाजें गूंज रही थी। स्टेज निहायत खूबसूरती से सजाया गया था। सबकी नजरें दुल्हन के इंतजार में थी। दुल्हन के कमरे में सीरत आईने के सामने बैठी थी। वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। इसने सुर्ख रंग का इंडियन स्टाइल लहंगा पहना हुआ था, पीछे डोरियों वाला ब्लाउज था, बारीक काम वाला दुपट्टा सर पर रखा हुआ था। जेवरात इसकी खूबसूरती को मजीद निखार रहे थे। मरियम ने जैसे इसके लिबास को गौर से देखा, इसकी आंखें फैल गईं। मरियम ने हंसते हुए कहा, ये किस किस्म के कपड़े हैं? ऐसे कपड़े हमारे यहाँ कौन पहनता है? सीरत ने मुस्कुराते हुए कहा, नीचे लहंगा ही है ना, बस और ऊपर जरा इंडियन स्टाइल रखवाया है। मरियम ने शरारती अंदाज में कहा, ये पीछे डोरियां क्यों हैं? सीरत ने शर्माते हुए कहा, शहजाद को ऐसे ही पसंद थी। मरियम ने हंसते हुए कहा, हाँ डोरियां भी तो वही खोलेगा। सीरत ने फौरन कहा, और कौन खोलेगा? क्या हमसाया खोलेगा? ये सुनकर दोनों जोर से हंस पड़ी। मरियम ने कहा, तुम वाकई बहुत शरारती हो। सीरत ने हंसते हुए कहा, पसंद की शादी करें, थोड़ी बहुत ख्वाहिशें भी तो पूरी करनी चाहिए। मरियम ने मुस्कुरा कर कहा, तुम्हारी शादी हो जाना ही बहुत बड़ी ख्वाहिश पूरी होने के बराबर है। सीरत ने आहिस्ता से कहा, यह बात तो सच है। मरियम ने दुपट्टा दुरुस्त करते हुए कहा, चलो अभी इसको अच्छी तरह कवर कर देते हैं, किसी को क्या पता चलेगा पीछे से कैसे कपड़े पहने हुए हैं। सीरत ने कहा, वैसे भी शहजाद के अलावा किसी ने देखना ही नहीं। मरियम ने कहा, बस अब खामोशी से बैठी रहो, कहीं दुपट्टा दोबारा न सिरक जाए। मरियम बार बार इसका दुपट्टा दुरुस्त कर रही थी, बालों को संवार रही थी। सीरत के हाथ खुशी से कांप रहे थे, दिल की धड़कन हर गुजरते लम्हे के साथ तेज हो रही थी। हॉल में काजी साहब पहुंच चुके थे, निकाह की तैयारियां मुकम्मल थीं। दोनों खानदान खुश थे, मेहमान मुस्कुरा रहे थे। किसी को जरा भी अंदाजा नहीं था कि अगले चंद लम्हों में ऐसा कुछ होने वाला था जो इस खुशियों भरे माहौल को हमेशा के लिए बदल देगा। शादी हॉल की रोशनियां पहले की तरह जगमगा रही थी। मेहमान अपनी नशस्तों पर बैठ चुके थे। बच्चों की हल्की हल्की आवाजें, फूलों की खुशबू, बर्तनों की खनक, सब कुछ एक खूबसूरत तकरीब का एहसास दिला रहा था। स्टेज के करीब काजी साहब अपनी जगह पर बैठे निकाहनामा तरतीब दे रहे थे। खानदान के बुजुर्ग आहिस्ता आहिस्ता इनके गिर्द जमा हो रहे थे। काजी साहब ने मुस्कुराते हुए कहा, अगर सब लोग तैयार हैं तो निकाह की कार्रवाई शुरू कर लेते हैं। दोनों खानदान के बुजुर्ग इस बात में सर हिलाने लगे।
इसी दौरान हॉल के पिछले हिस्से में दो नौजवान अपने मोबाइल की स्क्रीन को हैरत से देखने लगे। फिर दोनों ने एक दूसरे के कान में कुछ कहा। इनके चेहरों की मुस्कुराहट चंद लम्हों में गायब हो गई। चंद कदम के फासले पर खड़े एक और शख्स के मोबाइल पर भी इत्तला आई। इसने स्क्रीन देखी, फिर फौरन नसें झुका लीं, जैसे इसे अपनी आंखों पर यकीन न आया। हॉल में अभी तक मौसीकी की मधुर आवाज चल रही थी। मेहमान एक दूसरे से बातें कर रहे थे, मगर अब सरगोशियों का एक नया सिलसिला भी शुरू हो चुका था। एक शख्स ने धीमी आवाज में कहा, ये क्या भेजा है? दूसरे ने हैरानी से कहा, यकीन नहीं आ रहा। पहले ने कहा, किसी और को भी आया है। चंद लम्हों में कई मोबाइल एक साथ बजने लगे। हर तरफ लोग अपनी स्क्रीनों की तरफ देखने लगे। किसी के चेहरे पर हैरत थी, किसी के चेहरे पर बेयकीनी, किसी की पेशानी पर शिकनें उभर आईं। सरगोशियां एक कोने से दूसरे कोने तक पहुंचने लगीं। कुछ लोगों ने स्क्रीन देखते मोबाइल बंद कर दिया। एक खातून ने घबरा कर कहा, तौबा तौबा। दूसरी ने कहा, ये क्या मुसीबत आ गई? एक बुजुर्ग ने कहा, मैं ऐसी चीज देखना भी नहीं चाहता। रफ्ता रफ्ता वही तस्वीर मुख्तलिफ लोगों के मोबाइलों तक पहुंचने लगी, जिनमें सीरत जैसी नजर आने वाली एक लड़की की इंतहाई नामुनासिब लिबास में दिखाई दे रही थी। साथ चंद मुख्तसर वीडियोस भी गर्दिश कर रही थी। किसी को भी मालूम नहीं था कि ये हकीकत थी या किसी की घटिया साजिश, मगर देखने वालों के चेहरों पर हैरत साफ नजर आ रही थी। कुछ लोग बगैर कुछ कहे मोबाइल आगे बढ़ा देते, कुछ देखते इनकार कर देते। सरगोशियां वाज़े जुमलों में बदलने लगी थी। एक आदमी ने कहा, ये तो दुल्हन लग रही है। दूसरे ने कहा, अल्लाह खैर करे। तीसरे ने कहा, अगर ये सच हुआ फिर? बात आहिस्ता आहिस्ता शहजाद के वालिद तक भी पहुंच गई। इन्होंने हैरत से मोबाइल लिया, स्क्रीन पर नजर डाली, फिर इनके चेहरे का रंग बदल गया। इन्होंने फौरन मोबाइल अपनी अहलिया की तरफ बढ़ा दिया। शहजाद की वालदा ने जैसे देखा, इनके हाथ कांपने लगे। इन्होंने गुस्से भरे लहजे में कहा, ये क्या देख रही हूं मैं? इनके इर्द गिर्द खड़े रिश्तेदार भी परेशान हो गए। चलामों बाद वही मवाद शहजाद के मोबाइल पर भी आ पहुंचा। इसने स्क्रीन खोली, चंद सेकंड तक खामोश रहा। इसके चेहरे से सारी रौनक गायब हो गई। इसने दोबारा गौर से देखा, फिर जैसे इसकी सांस ही रुक गई। दुल्हन के कमरे में अभी तक सीरत अपनी सहेलियों के दरमियान बैठी हुई थी। वो आने वाले खूबसूरत लम्हों के बारे में सोच रही थी, मगर अचानक इसने महसूस किया कि बाहर का शोर बढ़ने लगा है। पहले हल्की आवाजें आईं, फिर कई लोगों के एक साथ बोलने की आवाज, फिर किसी के गुस्से से बुलंद होने वाले जुमले। मरियम ने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा। मरियम ने परेशानी से कहा, लगता है बाहर कोई मसला हो गया। सीरत ने हैरत से कहा, कैसा मसला? मरियम ने कहा, अभी देख कर आती हूँ। मरियम जल्दी से बाहर निकली। चंद मिनट बाद वापस आई। इसके चेहरे की सारी रंगत उड़ चुकी थी, हाथ कांप रहे थे, आंखों में खौफ साफ दिखाई दे रहा था। सीरत ने घबराकर कहा, क्या हुआ मरियम? मरियम ने धीमी आवाज में कहा, बाहर बहुत बड़ा हंगामा हो गया। सीरत ने बेचैनी से कहा, आखिर बात क्या है? मरियम ने लड़सी आवाज में कहा, किसी ने तुम्हारे नाम से कुछ तस्वीरें सबके मोबाइलों पर भेज दी हैं। सीरत चंद लम्हों तक खामोश बैठी रही। इसे लगा शायद वो गलत सुन रही है। सीरत ने आस्था से कहा, यह नामुमकिन है। ऐसे लम्हे बाहर से एक खातून की बुलंद आवाज सुनाई दी। शहजाद की ताई ने गुस्से से कहा, ऐसी लड़की को मैं अपनी बहू नहीं बना सकती। ये जुमला सुनते ही दुल्हन के कमरे में मौजूद हर शख्स एक दूसरे का चेहरा देखने लगा। चंद लम्हे पहले तक खुशियों से भरे इस शादी हॉल पर अब खामोशी, खौफ, इल्जाम, सरगोशियां, गुस्से का एक ऐसा साया छा चुका था जिसने हर मुस्कुराहट को निगल लिया था। शादी हॉल के चंद लम्हे पहले वाली रौनक अब किसी डरावने ख्वाब में बदल चुकी थी। रोशनियां अब भी वैसी थीं, फूल अब भी वैसे सजे थे, काजी साहब अब भी अपनी जगह मौजूद थे, मगर हर चेहरे पर खुशी की जगह हैरत, गुस्सा, खौफ, बेयकीनी ने ले ली थी। हर तरफ सरगोशियां थी, हर हाथ में मोबाइल था, हर नजर किसी न किसी स्क्रीन पर जमी हुई थी। दुल्हन के कमरे का दरवाजा खुला। सीरत लड़ते कदमों के साथ बाहर आई। इसकी आंखें बार बार लोगों के चेहरों पर जा रही थीं। किसी की नजर में हमदर्दी नहीं थी, किसी की नजर में एतमाद नहीं था। हर शख्स इसे ऐसे देख रहा था जैसे चंद लम्हों में वो एक मुअज़्ज़ज़ लड़की से एक इल्जाम बन चुकी हो।
مریم نے کانپتے ہاتھوں سے موبائل اس کے سامنے کیا۔ سیرت نے جیسے اسکرین پر نظر ڈالی، اس کا پورا وجود لرز گیا۔ سیرت نے ٹوٹتی ہوئی آواز میں کہا، یہ میں نہیں ہوں۔ اس نے بے اختیار دوسرا موبائل پکڑا، پھر تیسرا۔ ہر اسکرین پر وہی تصاویر تھیں، وہی ویڈیوز۔ سیرت نے روتے ہوئے کہا، خدا کے لیے میری بات سنیں، یہ میں نہیں ہوں۔ کسی نے میرے ساتھ بہت بڑا ظلم کیا ہے، مگر اس کی آواز شور میں دبتی جا رہی تھی۔ ایک عورت نے کہا، ویڈیو تو صاف نظر آ رہی ہے۔ دوسری نے کہا، آج کل سب یہ کہتے ہیں۔ ایک بزرگ نے افسوس سے کہا، توبہ توبہ۔ سیرت ایک ایک شخص کے سامنے جا کر اپنی صفائیاں دیتی رہی۔ سیرت نے کہا، خدا کی قسم یہ جھوٹ ہے، میں ایسی نہیں ہوں۔ مگر جواب میں صرف خاموش نظریں ملتی یا پھر منہ پھیر لیا جاتا۔ دوسری طرف متین صاحب کی حالت ہر گزرتے لمحے کے ساتھ خراب ہوتی جا رہی تھی۔ وہ کرسی پر بیٹھے تھے، ہاتھ سینے پر رکھا ہوا تھا، سانس بے ترتیب ہو رہی تھی۔ ان کی آنکھوں میں صرف ایک سوال تھا، یہ سب ہوا کیسے؟ متین صاحب نے بھاری آواز میں کہا، میری بیٹی کے ساتھ ہی کیا ہو گیا؟ ان کے قریبی رشتہ دار انہیں سنبھالنے کی کوشش کر رہے تھے۔ کسی کے پاس جواب نہیں تھا، کسی کو معلوم نہیں تھا یہ تصاویر پہلی بار کس کے موبائل پر آئیں، کس نے بھیجیں، کہاں سے آئیں، کس نے آغاز کیا۔ صرف چند منٹوں میں وہ ہر موبائل تک پہنچ چکی تھی۔ سیرت خاندان کی سب سے پڑھی لکھی لڑکیوں میں شمار ہوتی تھی۔ اس کے اخلاق کی مثالیں دی جاتی تھیں۔ اس کے لیے پہلے بھی کئی رشتے آئے تھے، کئی لوگوں کو انکار کیا گیا۔ کچھ رشتے دار آہستہ آہستہ یہ اندازے لگا رہے تھے۔ ایک شخص نے کہا، شاید جن لوگوں نے پہلے انکار سنا تھا انہی میں سے کسی نے یہ سب کیا ہو۔ دوسرے نے کہا، مگر وہ لوگ تو شادی میں بھی نہیں آئے۔ پہلے نے کہا، دشمن سامنے آ کر وار نہیں کرتے۔ سیرت مسلسل روتی جا رہی تھی۔ اسے اچانک ایک ہی خیال آیا، شہزاد۔ وہ تیزی سے لوگوں کے درمیان سے راستہ بناتی ہوئی اس کی طرف بڑھی۔ شہزاد ایک طرف خاموش کھڑا تھا، اس کے ہاتھ میں بھی موبائل تھا۔ وہ مسلسل زمین کو دیکھ رہا تھا۔ سیرت نے روتے ہوئے کہا، شہزاد میری طرف دیکھو، تم تو جانتے نا میں ایسی نہیں ہوں۔ شہزاد خاموش رہا۔ سیرت نے اس کے بازوں کو پکڑتے ہوئے کہا، کچھ تو بولو، تمہیں میری محبت پر یقین ہے نا؟ شہزاد نے آہستہ سے اپنا بازو چھڑا لیا۔ سیرت نے بے بسی سے کہا، میری آنکھوں میں دیکھو، ایک بار میری بات سن لو۔ شہزاد نے پہلی بار نظریں اٹھائیں، مگر ان نظروں میں پہلے والی محبت موجود نہیں تھی۔ شہزاد نے سرد لہجے میں کہا، تم جیسی لڑکی سے میں شادی نہیں کر سکتا۔ یہ الفاظ سیرت کے دل پر کسی تیز دھار ہتھیار کی طرح لگے۔ سیرت نے روتے ہوئے کہا، تم بھی مجھ پر یقین نہیں کر رہے۔ شہزاد نے کہا، آج کے زمانے میں کسی لڑکی کی ایسی ویڈیو وائرل ہو جائے، پھر اس کی عزت ختم ہو جاتی ہے، اس کے بعد کچھ باقی نہیں رہتا۔ سیرت نے کہا، تم نے میری بات سنے بغیر فیصلہ کر لیا۔ شہزاد نے کہا، میری ماں ٹھیک کہہ رہی ہے، یہ شادی نہیں ہو سکتی۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا رخ موڑ لیا۔ سیرت وہیں ساکت کھڑی رہ گئی، جس انسان کے ساتھ اس نے زندگی گزارنے کے خواب دیکھے تھے، جس کے ساتھ ہر رات مستقبل کی باتیں کی تھی، جس کے لیے ہر مشکل برداشت کی تھی، آج اس نے چند لمحوں میں اس کا ہاتھ چھوڑ دیا تھا۔ ادھر شہزاد کی والدہ نے بلند آواز میں واپسی کا اعلان کر دیا۔ بارات میں آئے لوگ ایک ایک کر کے ہال سے نکلنے لگے۔ چند منٹ پہلے جو لوگ مبارکباد دے رہے تھے اب خاموشی سے گاڑیوں کی طرف جا رہے تھے۔ چونکہ دونوں خاندان آپس میں رشتہ دار تھے، اس سے سیرت کی ددیال کے اکثر لوگ ہی انہی کے ساتھ واپس چلے گئے۔ ہال آہستہ آہستہ خالی ہونے لگا، صرف سیرت کے ننیال والے چند قریبی لوگ باقی رہ گئے۔ مریم مسلسل سیرت کے ساتھ بیٹھی تھی، وہ اس کی ہتھیلیاں مل رہی تھی، پانی پلانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر سیرت کی آنکھوں سے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ ادھر متین صاحب کی سانس مزید بے ترتیب ہونے لگی، ان کے چہرے پر زردی پھیلتی جا رہی تھی۔ اسی لمحے ہال کے داخلی دروازے کی طرف سے چند لوگوں کی نظریں ایک ساتھ اٹھیں۔ کالے رنگ کے نفیس سوٹ میں ملبوس ایک وجیز شخص اپنے دو معاونین کے ساتھ تیز قدموں سے اندر داخل ہوا۔ وہ غالباً اوپر کی منزل سے نیچے آیا تھا۔ اسی ہوٹل کے ایک فلور پر اس کی کاروباری میٹنگ جاری تھی۔ واپسی کے دوران اس سے نیچے غیر معمولی ہنگامہ دیکھا، اسی تجسس نے اسے رکنے پر مجبور کر دیا۔ وہ قریب آیا، اس کی نظریں بے اختیار سیرت پر جا ٹھہری۔ چہرہ آنسو سے بھیگا ہوا تھا، آنکھیں سرخ تھیں، مہندی لگے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اس نے ایک لمحے کے لیے جیسے اسے پہچاننے کی کوشش کی۔ یہ وہی لڑکی تھی جسے اس نے کئی ماہ پہلے ایک کالج فنکشن میں دیکھا تھا۔ اس دن سیرت نے مسکراتے ہوئے صرف اتنا کہا تھا،
ذرا راستہ دے دیجیے۔ وہ مختصر سا جملہ آج بھی سے یاد تھا۔ وہ شخص تھا احمد کاظمی، شہر کے معروف ترین کاروباری خاندان کا نام۔ وہ سیدھا متین صاحب کے پاس آیا۔ احمد نے پرسکون لہجے میں کہا، کیا ہوا ہے آپ کو؟ کسی نے مختصراً پورا واقعہ سے بتا دیا۔ احمد چند لمحوں تک خاموش کھڑا رہا، پھر اس نے ایک نظر سیرت کی طرف دیکھا۔ وہ لڑکی بار بار یہی کہہ رہی تھی، یہ میں نہیں ہوں۔ احمد نے دوبارہ متین صاحب کی طرف دیکھا۔ ان کی حالت مسلسل بگڑ رہی تھی۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد اس نے دھیرے سے کہا، احمد نے کہا، میری بات غور سے سنیں، میں آپ سے کوئی جھوٹ نہیں بولوں گا۔ متین صاحب نے بے جان نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ احمد نے کہا، اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کی بیٹی سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ آس پاس کھڑے سب لوگ حیرت سے احمد کو دیکھنے لگے۔ احمد نے کہا، میں ایک بات پہلے ہی صاف کر دینا چاہتا ہوں، میں کسی دھوکے کے ساتھ رشتہ نہیں بناتا۔ مجھے اپنی زندگی میں صرف ایک وارث چاہیے، اس لیے میں یہ فیصلہ اس وقت کر رہا ہوں۔ متین صاحب کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ ان کے سامنے ایک طرف برسوں کی عزت بکھری پڑی تھی، دوسری طرف بیٹی کا مستقبل۔ انہوں نے چند لمحے آسمان کی طرف دیکھا، پھر کانپتے ہوئے ہاتھوں سے احمد کا ہاتھ پکڑ لیا۔ متین صاحب نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، مجھے رشتہ قبول ہے۔ ہال اب تقریباً خالی ہو چکا تھا۔ چند کرسیاں الٹی پلٹی پڑی تھیں، کچھ پھول زمین پر بکھر گئے تھے۔ روشنی اب بھی ویسی تھی، مگر خوشیوں کی جگہ ایک عجیب سی ویرانی نے لے لی تھی۔ چند لمحے پہلے جہاں کہہ کے گونج رہے تھے، وہاں اب صرف آہستہ آہستہ ہونے والی باتیں سنائی دے رہی تھیں۔ متین صاحب کافی دیر تک خاموش بیٹھے رہے۔ ان کی نظریں مسلسل زمین پر جمی ہوئی تھیں، چہرے پر ٹوٹ جانے کی کیفیت صاف دکھائی دے رہی تھی۔ وہ ایک بار بھی سیرت کی طرف نہیں دیکھ رہے تھے۔ چند لمحوں بعد انہوں نے گہرا سانس لیا، پھر آہستہ سے کہا، متین صاحب نے کہا، سیرت کو بلاؤ۔ مریم دل تھامے دلہن کے کمرے میں گئی۔ سیرت اب بھی وہیں بیٹھی تھی، مہندی لگے ہاتھ گود میں رکھے ہوئے، آنکھوں سے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے، کاجل پورے چہرے پر پھیل چکا تھا۔ مریم نے دھیمی آواز میں کہا، چلو ابو بلا رہے ہیں۔ سیرت نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہا، کیا شہزاد واپس آ گیا؟ مریم خاموش رہی۔ سیرت نے پھر کہا، کچھ بولو نا۔ مریم نے صرف اتنا کہا، چلو۔ سیرت آہستہ آہستہ باہر آئی۔ متین صاحب اس کے سامنے کھڑے تھے۔ ان کی آنکھوں میں غصہ بھی تھا، دکھ بھی، شرمندگی بھی، مگر محبت کہیں دب کر رہ گئی تھی۔ سیرت نے روتے ہوئے کہا، ابو میری بات سن لیں، خدا کے لیے میں بے قصور ہوں۔ متین صاحب نے نظریں دوسری طرف پھیر لی۔ سیرت نے کہا، ابو ایک بار میری طرف دیکھیں۔ انہوں نے پھر بھی اس کی طرف نہ دیکھا۔ متین صاحب نے سخت لہجے میں کہا، تمہارا نکاح ہوگا۔ سیرت چند لمحے انہیں دیکھتی رہ گئی۔ سیرت نے حیرت سے کہا، کس سے؟ متین صاحب نے کہا، احمد کاظمی سے۔ سیرت نے بے اختیار کہا، کیا؟ متین صاحب نے کہا، جو کہا ہے وہی ہوگا۔ سیرت نے روتے ہوئے کہا، ابو میں کسی اور سے کیسے شادی کر سکتی ہوں؟ متین صاحب نے کہا، خاموش رہو۔ سیرت نے کہا، میری بات تو سن لیں۔ متین صاحب نے غصے سے کہا، آج بہت باتیں سن لی۔ سیرت نے کہا، میں نے کچھ نہیں کیا۔ متین صاحب نے کہا، مجھے کچھ نہیں سننا۔ ان کے دل میں ایک خوف بار بار جنم لے رہا تھا۔ وہ اپنی بیٹی کو جانتے تھے، مگر آج جو کچھ ان کی آنکھوں کے سامنے ہوا تھا، اس نے ان کے یقین کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ وہ خود سے یہی سوال کر رہے تھے، کیا میں نے اسے بہت زیادہ آزادی دی؟ کیا میری پرورش میں کوئی کمی رہ گئی؟ کیا واقعی مجھ سے کوئی غلطی ہوئی؟ یہ سوال انہیں اندر ہی اندر توڑ رہے تھے۔ سیرت نے روتے ہوئے کہا، ابو خدا کے لیے میری قسم کھا لے، میں بے قصور ہوں۔ متین صاحب نے کہا، اب قسموں سے کچھ نہیں ہوگا۔ قاضی صاحب دوبارہ اپنی جگہ پر آ بیٹھے۔ احمد خاموشی سے سامنے موجود تھا۔ اس کے چہرے پر نہ خوشی تھی، نہ مسکراہٹ، نہ کسی کامیابی کا احساس، صرف سنجیدگی تھی۔ سیرت وہیں کھڑی مسلسل رو رہی تھی۔ سیرت نے کہا، میں یہ نکاح نہیں کرنا چاہتی۔ متین صاحب نے سخت آواز میں کہا، بیٹھ جاؤ۔ سیرت نے کہا، ابو پلیز۔ متین صاحب نے پہلی بار بلند آواز میں کہا، بیٹھ جاؤ۔ سیرت سہم گئی، وہ خاموشی سے بیٹھ گئی، اس کی ہچکیاں رکنے کا نام نہیں لے رہی تھیں۔ قاضی صاحب نے نکاح کی کارروائی شروع کی۔ الفاظ اور ہال میں گونجنے لگے۔ سیرت کی سماعت جیسے بند ہو چکی تھی، وہ صرف روتی جا رہی تھی۔ جب قبول کرنے کا وقت آیا، چند لمحوں تک خاموشی چھائے رہی۔ متین صاحب نے سخت لہجے میں کہا، جواب دو۔ سیرت نے آنسو صاف کیے، اس کے ہونٹ کانپ رہے تھے۔ سیرت نے ٹوٹتی آواز میں کہا، قبول ہے۔ یہ الفاظ ادا کرتے اس کی ہمت جیسے ختم ہو گئی۔ ادھر احمد نے پرسکون لہجے میں نکاح قبول کر لیا۔ چند گواہوں نے دستخط کیے۔ قاضی صاحب نے نکاح مکمل ہونے کا اعلان کر دیا۔
मगर इस ऐलान पर न किसी ने मुबारकबाद दी, न किसी ने मुस्कुराया, न किसी ने तालियां बजाई, सिर्फ खामोशी थी। ऐसी खामोशी जो हर दिल पर बोझ बनकर बैठ गई। सीरत आहिस्ता आहिस्ता अपने वालिद की तरफ बढ़ी। वो इनके गले लगना चाहती थी। वो चाहती थी एक बार वो इसकी बात सुन लें। सीरत ने रोते हुए कहा, अब्बू एक बार मेरी तरफ देख लें। मतीन साहब ने अपना रुख दूसरी तरफ मोड़ लिया। सीरत ने कहा, अब्बू मैं बेकसूर हूँ। कोई जवाब ना आया। सीरत ने कहा, अब्बू मैं आपकी बेटी हूँ। मतीन साहब खामोश रहे। इनकी आंखों से आंसू जरूर बह रहे थे, मगर इन्होंने पलट कर नहीं देखा। चंद लम्हों बाद इन्होंने बहराई हुई आवाज में कहा, अहमद साहब इसको ले जाइए, मैं अपनी बेटी को रुखसत करता हूँ। ये जुमला सुनते ही सीरत के कदम जैसे वहीं जम गए। इसने आखिरी बार अपने बाप को देखा, मगर इन्हें अपनी तरफ देखने की हिम्मत ना हुई। मरियम दौड़ कर इसके गले लग गई। दोनों फूट फूट कर रोने लगी। फिर आहिस्ता आहिस्ता एक दूसरे से अलग हो गई। अहमद चंद कदम आगे बढ़ा। वो कुछ लम्हे सीरत के सामने खामोश खड़ा रहा, फिर निहायत आहिस्तगी से इसके कांपते हुए हाथ की तरफ अपना हाथ बढ़ाया। सीरत ने एक लम्हा इस हाथ को देखा, फिर बेबसी से अपनी नजरें झुका ली। अहमद ने नरमी से इसका हाथ थाम लिया। वो इसे सहारा देते हुए हॉल से बाहर ले आया। बाहर रात की ठंडी हवा चल रही थी। शादी की सजी हुई गाड़ियां अब तकरीबन जा चुकी थी। सिर्फ अहमद की स्याह रंग की गाड़ी दाखिली दरवाजे के करीब खड़ी थी। इसने खामोशी से गाड़ी का दरवाजा खोला। सीरत एक बार फिर मुड़कर हॉल की तरफ देखने लगी। वो इसी दरवाजे से चंद घंटे पहले हजारों ख्वाब लेकर अंदर आई थी, अब इसी दरवाजे से टूटे हुए दिल के साथ निकल रही थी। इसकी आंखों से बहते आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। अहमद ने बगैर कुछ कहे से गाड़ी में बैठने में मदद दी। दरवाजा बंद किया, खुद दूसरी तरफ जाकर ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। चंद लम्हों बाद गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता हॉल से दूर होती चली गई। पीछे रह गया एक टूटा हुआ बाप, एक उजड़ा हुआ शादी हॉल, बिखरे हुए फूल, अधूरे ख्वाब, खामोश दुआएं, नाकाम मोहब्बत, एक ऐसा राज जिसकी हकीकत से अभी तक कोई वाकिफ नहीं था। गाड़ी रात की सुनसान सड़कों पर खामोशी से आगे बढ़ रही थी। बाहर रोशनियों की कितारें एक एक करके पीछे रहती जा रही थी। अंदर ऐसी खामोशी थी जो सांस लेना भी मुश्किल बना रही थी। सीरत खिड़की के साथ बैठी सामने देख रही थी, मगर इसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। इसकी आंखों के सामने सिर्फ चंद घंटे पहले का मंजर बार बार आ रहा था। शहजाद इसका नाम दिल में आते ही सीना जैसे चीरने लगा। वो अभी तक ये मानने के लिए तैयार ही नहीं थी कि इसकी शादी शहजाद से नहीं हुई। वो तो बचपन से इसके ख्वाब देखती आई थी। दोनों ने कितनी रातें मुस्तकबिल की बातें करते गुजारी थी। दोनों ने अपने घर का नक्शा सोचा था, अपने बच्चों का नाम तक रख लिए थे, यहाँ तक कि बुढ़ापे तक एक दूसरे का साथ निभाने के वादे किए थे। वो मोहब्बत मामूली नहीं थी, वो मोहब्बत सीरत की पूरी जिंदगी थी। मगर आज चंद लम्हों में सब कुछ खत्म हो गया था। अब वो एक ऐसे शख्स के साथ बैठी थी जिसे वो जानती तक नहीं थी। सिर्फ इतना जानती थी कि अब वो इसका शौहर था। ये हकीकत इसके दिल पर किसी भारी पत्थर की तरह गिरी हुई थी। अचानक इसकी सांस तेज होने लगी, दिल जोर जोर से धड़कने लगा, हाथ कांपने लगे। ऐसे महसूस हुआ जैसे गाड़ी के अंदर हवा खत्म हो गई हो। इसने घबरा कर दरवाजे का हैंडल पकड़ लिया। सीरत ने रोते हुए कहा, मुझे वापस जाना है। इसकी आवाज मजीद बुलंद हो गई। सीरत ने कहा, गाड़ी रोको, मुझे वापस जाना है। वो बेख्तियार दरवाजा खोलने की कोशिश करने लगी। सीरत ने कहा, गाड़ी रोको, अभी रोको। अहमद ने फौरन इसका हाथ मजबूती से पकड़ लिया। अहमद ने सख्त लहजे में कहा, बस। सीरत ने अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की। सीरत ने कहा, मुझे छोड़ दो। अहमद ने इसे अपनी तरफ खींच लिया ताकि वो चलती गाड़ी का दरवाजा न खोल सके। अहमद ने कहा, अब तुम अहमद काजमी की बीवी हो। सीरत ने हैरत से इसकी तरफ देखा। अहमद ने कहा, मैं अपनी इज्जत सड़कों पर नीलाम नहीं होने दूंगा। सीरत ने कहा, मुझे तुम्हारे साथ नहीं जाना। अहमद ने कहा, गाड़ी नहीं रुकेगी। सीरत ने कहा, मुझे मेरे अब्बू के पास ले जाओ। अहमद ने कहा, अब तुम्हारा घर वो नहीं रहा। सीरत ने कहा, मैंने ये शादी अपनी मर्जी से नहीं की। अहमद ने कहा, निकाह हो चुका है, यही हकीकत है। इसके लहजे में सख्ती थी, कोई नरमी नहीं थी, कोई तसल्ली नहीं थी, कोई हमदर्दी नहीं थी। सीरत चलना में खामोशी से इसे देखती रही, फिर ऐसे नजरें झुका ली। अब जाकर इसे पहली बार एहसास हुआ कि जिस शख्स के साथ वो बैठी है वो भी शायद आसान मिजाज इंसान नहीं। ये तो पहली रात इस पर हुक्म चला रहा था। गाड़ी मुसलसल आगे बढ़ती रही। कुछ देर बाद शहर की भीड़ खत्म होने लगी
اونچی دیواروں والے بڑے بڑے بنگلے نظر آنے لگے۔ آخر ایک وسیع و عریض سفید بنگلے کے سامنے گاڑی آ کر رک گئی۔ بڑا سا گیٹ آہستہ آہستہ کھلا، گاڑی اندر داخل ہوئی۔ لان میں خوبصورت روشنیاں جل رہی تھیں، فوارے سے پانی کی آواز آ رہی تھی، ہر طرف خاموشی تھی۔ احمد گاڑی سے اترا، دوسری طرف آ کر دروازہ کھولا۔ سیرت بے جان وجود کے ساتھ نیچے اتری، اس کے قدموں میں جان نہیں تھی۔ احمد اسے سیدھا اندر لے گیا۔ وسیع راہداریوں سے گزرتے ہوئے وہ اوپر کی منزل پر پہنچے۔ ایک بڑا سا کمرہ کھولا گیا، کمرے میں نفیس فرنیچر تھا، ہلکی خوشبو پھیلی ہوئی تھی، ہر چیز اپنی جگہ پر سجی ہوئی تھی، مگر سیرت کے لیے وہ کمرہ کسی قید خانے سے کم نہیں تھا۔ احمد نے دروازے کی طرف اشارہ کیا۔ احمد نے کہا اندر بیٹھو۔ سیرت خاموشی سے جا کر بستر کے کنارے بیٹھ گئی۔ احمد چند لمحے سے دیکھتا رہا۔ احمد نے کہا میں ابھی آ رہا ہوں۔ وہ دروازے تک گیا، پھر پلٹ کر دوبارہ اس کی طرف دیکھا۔ احمد نے سخت لہجے میں کہا میری اجازت کے بغیر اس کمرے سے باہر نکلنے کی کوشش مت کرنا۔ سیرت نے خاموشی سے اس کی طرف دیکھا۔ احمد نے کہا ورنہ بعد میں پچھتاؤ گی۔ یہ کہہ کر وہ باہر چلا گیا۔ دروازہ بند ہونے کی آواز پورے کمرے میں گونج گئی۔ سیرت چند لمحے ویسے بیٹھی رہی، پھر جیسے اس کے اندر جمع سارا ضبط ٹوٹ گیا، وہ دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپا کر بری طرح رونے لگی۔ اس کی ہچکیاں پورے کمرے میں گونج رہی تھیں۔ وہ بار بار ایک ہی سوال خود سے پوچھ رہی تھی کہ آخر اس کے ساتھ یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ اس نے آخر کس کا کیا بگاڑا تھا؟ چند گھنٹے پہلے وہ شہزاد کی دلہن بننے جا رہی تھی، اب وہ کسی اور کی بیوی بن کر ایک اجنبی گھر میں بیٹھی تھی۔ اس نے بے اختیار اپنا پرس تلاش کرنا چاہا، پھر اچانک یاد آیا وہ تو جلدی میں اپنا موبائل بھی ساتھ نہیں لا سکی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو اور تیزی سے بہنے لگے۔ اگر فون اس کے پاس ہوتا تو وہ صرف اس بار شہزاد کو کال کرتی، صرف ایک سوال پوچھتی کہاں گئے وہ وعدے، کہاں گئی وہ محبت؟ تم تو کہتے تھے پوری دنیا بھی تمہارے خلاف ہو جائے پھر بھی میرا ہاتھ نہیں چھوڑو گے، پھر آج چند تصویروں نے تمہارا یقین کیسے ختم کر دیا؟ آخر ایک بار میری آنکھوں میں دیکھ لیتے، ایک بار میری بات سن لیتے، مگر اس نے تو پل بھر میں سب کچھ ختم کر دیا۔ سیرت نے آنسو صاف کیے، پھر اچانک اس کے ذہن میں وہ ویڈیو گھوم گئی۔ اس نے اپنی آنکھیں مضبوطی سے بند کر لیں۔ وہ اچھی طرح جانتی تھی وہ ویڈیو اصلی نہیں تھی، وہ اس میں تھی نہیں۔ چہرہ اس جیسا بنایا گیا تھا، یا کسی نے جدید ٹیکنالوجی سے سب کچھ تیار کیا، یا پھر کوئی ایسا دھوکہ تھا جسے عام آدمی سمجھ ہی نہیں سکتا۔ مگر ایک بات وہ پورے یقین سے جانتی تھی، وہ ویڈیو جھوٹ تھی، اس میں موجود لڑکی سیرت نہیں تھی۔ شاید دنیا کبھی اس بات پر یقین نہ کرتی، شاید ہر شخص اس ویڈیو کو سچ مان لیتا، مگر سچ تو صرف وہی جانتی تھی، کیونکہ اگر کسی تصویر میں انسان خود موجود نہ ہو تو سب سے پہلے وہی پہچان سکتا ہے کہ یہ اس کا وجود نہیں ہے، یہ اس کا جسم نہیں ہے، یہ اس کی حقیقت نہیں۔ مگر اس سچ کا کوئی گواہ نہیں تھا۔ وہ اکیلی تھی، بالکل اکیلی، ایسے الزام کے ساتھ جیسے اس کی محبت، اس کا گھر، اس کا باپ، اس کی عزت، اس کی پوری زندگی ایک ہی دن میں اس سے چھین لی تھی۔ کمرے میں مکمل خاموشی تھی، دیوار پر لگی گھڑی کی ٹک ٹک اس کی خاموشی کو مزید گہرا بنا رہی تھی۔ سیرت بستر کے کونے پر بیٹھی، دلہن کا سرخ لباس اب اس کے لیے خوشیوں کی علامت نہیں رہا تھا۔ مہندی لگے ہاتھ بار بار ایک دوسرے میں الجھ رہے تھے، اس کی آنکھیں مسلسل نم تھیں۔ ہر چند لمحوں بعد شہزاد کا چہرہ اس کی نظروں کے سامنے آ جاتا، وہی وعدے، وہی خواب، وہی مستقبل، سب کچھ ایک لمحے میں ٹوٹ گیا تھا۔ دروازے کا لاک کھلنے کی آواز آئی، سیرت چونک کر سیدھی ہو گئی۔ احمد آہستہ آہستہ اندر آیا۔ اس نے اپنا کوٹ اتار کر ایک طرف رکھا، چند لمحے خاموش کھڑا سیرت کو دیکھتا رہا، پھر آہستہ سے سامنے رکھی کرسی پر بیٹھ گیا۔ کمرے میں پھر خاموشی چھا گئی۔ آخر کار احمد نے خاموشی توڑی۔ احمد نے کہا تمہیں تو دلہن کی طرح بیٹھنا چاہیے تھا۔ سیرت نے کوئی جواب نہ دیا، وہ صرف جھکی ہوئی نظریں لیے بیٹھی رہی۔ احمد نے کہا آخر تم میری بیوی ہو، شادی ہوئی ہے، تم سے ایسے اٹھا کر تو نہیں لایا۔ سیرت نے بڑی مشکل سے ہمت جمع کی۔ سیرت نے دھیمی آواز میں کہا جو کچھ بھی ہوا آپ کے سامنے ہوا، مجھے تھوڑا وقت چاہیے۔ احمد کا چہرہ سنجیدہ ہو گیا۔ احمد نے کہا میرے پاس وقت نہیں ہے۔ سیرت نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ احمد نے کہا مجھے اپنی زندگی میں ایک وارث چاہیے، اس لیے یہ شادی کی ہے۔ میری ترجیحات شروع سے واضح تھی۔ سیرت نے کہا میں ابھی اس حالت میں نہیں ہوں۔ احمد نے کہا تمہیں خود کو سنبھالنا ہوگا۔ سیرت نے کہا براہ کرم مجھے چند دن دے دیں۔ احمد نے کہا میں تمہاری ہر بات ماننے کے لیے یہاں نہیں بیٹھا۔ سیرت کی آنکھوں سے دوبارہ آنسو بہنے لگے۔ سیرت نے کہا میری پوری دنیا چند گھنٹوں میں بکھر گئی ہے۔
احمد نے گہرا سانس لیا۔ احمد نے کہا، اگر تم واقعی اتنی بے قصور ہوتی جتنا خود کو ثابت کر رہی ہو، پھر آج یہ سب نہ ہوتا۔ سیرت نے فوراً سر اٹھایا۔ سیرت نے کہا، آپ بھی مجھ پر یقین نہیں کرتے۔ احمد نے کہا، میں صرف وہ دیکھ رہا ہوں جو پوری دنیا نے دیکھا ہے۔ سیرت نے کہا، وہ سب جھوٹ ہے۔ احمد نے کہا، شاید چند لمحوں کی خاموشی چھا گئی، پھر دوبارہ بولا۔ احمد نے کہا، میں ایک خاندانی آدمی ہوں، اگر مجھے اولاد کی ضرورت نہ ہوتی تو شاید یہ شادی کبھی نہ کرتا۔ یہ جملہ سن کر سیرت کے دل میں جیسے ایک اور زخم لگ گیا۔ اسے پہلی بار محسوس ہوا کہ وہ اس شخص کے لیے ایک انسان سے زیادہ ایک ضرورت بن گئی تھی۔ کمرے میں پھر بھی خاموشی چھا گئی۔ احمد اپنی جگہ سے اٹھا، چند قدم چل کر کھڑکی کے قریب جا کر کھڑا ہوا، پھر واپس مڑا۔ اس کی نظریں ایک لمحے کے لیے سیرت کے لباس پر ٹھہریں۔ وہ ہلکے سے مسکرایا۔ احمد نے کہا، لگتا ہے شادی کی تیاری بہت سوچ سمجھ کر کی گئی تھی۔ سیرت نے فوراً نظریں جھکا لیں۔ اسے فوراً پالر کا وہ دن یاد آ گیا، مریم کی ہنسی فل باڈی ویکس پر، اس کی چیخیں، شہزاد کی پسند ڈوریوں والا لباس، وہ سب کچھ جو اس نے صرف شہزاد کے لیے کیا تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو پھر بہنے لگے۔ اسے دل ہی دل میں سوچا، یہ سب شہزاد کے لیے تھا، ہر تیاری، ہر خواب، ہر خواہش، مگر قسمت نے اسے ایک ایسے شخص کے سامنے لا کھڑا کیا جسے سمجھنے کے بجائے سے وہ اپنے فیصلوں کی زبان جانتا تھا۔ احمد اٹھ کر سیرت کے پیچھے جا کر بیٹھ گیا۔ دوپٹہ ایک جھٹکے سے ہٹا دیا، وہ صرف کانپ رہی تھی۔ وہ بھی ڈر کے مارے اور ڈوریاں کھولنے لگا، پھر بولا، نہ اس سے لگتا ہے تم دونوں کی لو میرج تھی، پوری تیاری کی تھی۔ سیرت حیران رہ گئی۔ اس کا مطلب تھا کہ شاید وہ اس بات کے بارے میں اشارہ کر رہا تھا کہ تم نے ویکس کروائی ہے۔ معافیا مانگنے لگی اور کہنے لگی کہ مجھے چھوڑ دو، مجھے میرے حال پر چھوڑ دو، یہ سب کچھ نہیں کرو، میں اس سب کے لیے تیار نہیں ہوں۔ پتہ نہیں کیا کیا، یہاں تک کہ احمد کا بھی جیسے دل اٹھتا گیا۔ وہ وہاں سے اپنی جگہ سے اٹھا اور کہنے لگا کہ پتہ نہیں تم لڑکیوں کو زندگی کی حقیقت کب سمجھ آئے گی۔ احمد نے چند لمحے سے خاموشی سے دیکھا، پھر بغیر کچھ کہے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ دروازہ کھولتے ہوئے وہ صرف اتنا بولا۔ احمد نے کہا، آرام کر لو، صبح بہت سی باتیں کرنی ہیں۔ دروازہ بند ہوا۔ کمرے میں ایک بار پھر خاموشی اتر آئی۔ سیرت نے اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا لیا۔ اسے اب بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ صرف ایک دن میں اس کی پوری زندگی اتنی بری طرح بدل چکی تھی۔ صبح کی ہلکی دھوپ کھڑکی کے پردوں سے چھن کر کمرے میں پھیل رہی تھی۔ سیرت پوری رات جاگنے کی وجہ سے گہری نیند میں تھی۔ اچانک دروازے پر ہلکی دستک ہوئی، پھر ایک درمیانی عمر کی خاتون اندر داخل ہوئی۔ نوکرانی نے نرمی سے کہا، بی بی جی اٹھ جائیں، صبح ہو گئی ہے، صاحب نے کہا ہے تیار ہو جائیں۔ سیرت نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولی۔ چند لمحے اسے سمجھ ہی نہ آیا کہ وہ کہاں ہے۔ پھر رات کے سارے واقعات ایک ساتھ ذہن میں تازہ ہو گئے۔ اس کی آنکھیں دوبارہ نم ہو گئیں۔ سیرت نے تھکے ہوئے لہجے میں کہا، کیوں تیار ہونا ہے؟ نوکرانی نے کہا، صاحب نے کہا ہے مکلاوے کی رسم ہے، آپ کو گھر لے کر جانا ہے۔ سیرت چند لمحے خاموش بیٹھی رہی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ دوبارہ اپنے والد کے گھر جائے گی۔ وہ آہستہ آہستہ تیار ہوئی، سادہ سا جوڑا پہنا، سر پر دوپٹہ لیا، پھر سیڑھیاں اتر کر نیچے آ گئی۔ ڈائننگ ٹیبل پر احمد پہلے سے موجود تھا۔ اس کے سامنے ناشتے کی میز سجی ہوئی تھی۔ احمد نے اسے دیکھ کر کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ احمد نے کہا، بیٹھ جاؤ، ناشتہ کر لو، پھر چلتے ہیں۔ سیرت نے دھیمی آواز میں کہا، کہاں؟ احمد نے کہا، تمہارے ابو کے پاس۔ سیرت نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ احمد نے کہا، رات کو ان کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، میں نے صبح فون کر کے پوچھا، بہتر ہیں، گھر پر موجود ہیں، ایک بار مل لینا چاہیے۔ سیرت نے فوراً نظریں جھکا لیں۔ سیرت نے کہا، میں نہیں جاؤں گی۔ احمد چند لمحے سے دیکھتا رہا۔ احمد نے کہا، کیوں؟ سیرت نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، جنہیں مجھ پر بھروسہ ہی نہیں، وہ میرا چہرہ کیوں دیکھیں گے؟ احمد خاموش رہا۔ سیرت نے کہا، انہوں نے ایک بار بھی میری بات نہیں سنی۔ اس کی آواز کانپنے لگی۔ سیرت نے کہا، آپ خود سوچیں، ایک لڑکی جس کی چند دن بعد اپنی پسند کے انسان سے شادی ہونے والی ہو، کیا وہ ایسے کام کرے گی جن سے اپنی زندگی تباہ ہو جائے؟ سیرت نے کہا، میں کیوں اپنی عزت اپنے ہاتھوں سے برباد کرتی؟ سیرت نے کہا، کوئی میری بات سننے کو تیار ہی نہیں تھا۔ احمد نے پہلی بار بغیر جواب دیے اس کی پوری بات سنی۔ کمرے میں چند لمحے خاموشی رہی، پھر اس نے دھیرے سے کہا، احمد نے کہا، جو ہو گیا وہ واپس نہیں آ سکتا۔ سیرت نے کوئی جواب نہ دیا۔ احمد نے کہا، اب تمہارے ابو کو سکون صرف ایک چیز دے سکتی ہے۔ سیرت نے آہستہ سے کہا، کیا؟ احمد نے کہا، یہ کہ تم اپنی نئی زندگی سنبھال لو۔ احمد نے کہا، اس گھر کو اپنا گھر سمجھو۔ احمد نے کہا، وقت کے ساتھ سب کچھ بدل جاتا ہے۔ احمد نے کہا، جب لوگ دیکھیں گے تم اپنے گھر میں خوش ہو، تمہاری زندگی آگے بڑھ رہی ہے،
پھر بہت سی باتیں خود بخود ختم ہو جائیں گی۔ سیرت خاموش بیٹھی رہی۔ وہ جانتی تھی اس کی عزت پر لگنے والا داغ اتنی آسانی سے نہیں مٹے گا، مگر اس کے پاس راستہ بھی تو کوئی نہیں تھا۔ اس نے آہستہ سے سر جھکا لیا۔ سیرت نے کہا، شاید میرے پاس اب قبول کرنے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں بچا۔ احمد نے پہلی بار نسبتاً نرم لہجے میں کہا۔ احمد نے کہا، زندگی کبھی کبھی ہمارے لیے ایسے فیصلے کرتی ہے جو ہم خود نہیں کرتے۔ سیرت کی آنکھوں سے ایک اور آنسو ٹپک پڑا۔ اس نے خاموشی سے ناشتے کی پلیٹ اپنی طرف کھینچ لی۔ وہ جانتی تھی اس کی پرانی زندگی ختم ہو چکی تھی۔ اب اسے چاہے دل مانے یا نہ مانے، ایک نئی حقیقت کے ساتھ جینا سیکھنا تھا۔ اسی احساس کے ساتھ اس نے دل میں فیصلہ کر لیا کہ وہ اس رشتے کو نبھانے کی کوشش کرے گی، کیونکہ شاید اب یہی اس کے والد کے سکون اور اپنی بکھری ہوئی زندگی کو سنبھالنے کا واحد راستہ تھا۔ شادی کے بعد کے ابتدائی دن سیرت کے لیے آسان نہیں تھے۔ ہر صبح اسے یہ احساس ہوتا کہ اس کی زندگی ایک ایسے موڑ پر آ گئی ہے جس کا اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ وہ خاموش رہتی، اپنے کام خود کرتی، زیادہ بات نہ کرتی، مگر وقت اپنی رفتار سے گزرتا رہا۔ احمد بھی اپنے کاروبار میں مصروف رہتا، مگر اس نے کبھی سیرت کے ساتھ سخت لہجہ اختیار نہیں کیا، اور وہ اس کی ضرورت کا خیال رکھتا، وقت پر کھانا کھانے کی تاکید کرتا، ڈاکٹر کے پاس لے جاتا۔ اگر اسے کسی چیز کی ضرورت ہوتی تو بغیر کہے وہ چیز اس کے کمرے میں موجود ہوتی۔ سیرت نے آہستہ آہستہ محسوس کیا کہ پہلی رات کا سخت رویہ شاید اس وقت کی تلخیوں کا اثر تھا۔ روزمرہ کی زندگی میں احمد نہ چیختا تھا، نہ اس کی بے عزتی کرتا تھا، نہ اس پر بے جا پابندیاں لگاتا تھا۔ ایک شام سیرت باغ میں بیٹھی تھی۔ احمد دفتر سے واپس آیا۔ اس نے دیکھا سیرت خاموشی سے ڈوبتے سورج کو دیکھ رہی ہے۔ احمد نے کہا، آج بہت خاموش لگ رہی ہو۔ سیرت نے کہا، بس پرانی یادیں یاد آ گئی تھیں۔ احمد نے کہا، ہر زخم کو بھرنے میں وقت لگتا ہے۔ سیرت نے کہا، شاید۔ وہ مختصر سے گفتگو سیرت کے دل میں ایک عجیب سا سکون چھوڑ گئی۔ اس کے بعد دونوں کے درمیان آہستہ آہستہ باتیں بڑھنے لگیں، کبھی ناشتے کی میز پر، کبھی شام کی چائے کے وقت، کبھی لان میں ٹہلتے ہوئے۔ احمد اکثر اس سے اس کی پسند پوچھتا، اس کے لیے کتابیں لے آتا، کبھی اس کی پسند کا کھانا بنوانے کا حکم دیتا۔ سیرت نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ صرف ایک ذمہ داری نہیں بلکہ اس گھر کی عزت بھی ہے۔ مہینے گزرتے گئے، پھر ایک صبح سیرت کی طبیعت کچھ مختلف محسوس ہوئی۔ احمد نے فوراً ڈاکٹر سے وقت لیا۔ معائنے کے بعد ڈاکٹر نے کہا، مبارک ہو، آپ دونوں والدین بننے والے ہیں۔ یہ سنتے سیرت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ احمد کے چہرے پر بھی پہلی بار بے اختیار مسکراہٹ پھیل گئی۔ واپسی کے راستے میں گاڑی کے اندر خاموشی تھی، مگر اس خاموشی میں اداسی نہیں تھی۔ احمد نے آہستہ سے کہا، اپنا خیال پہلے سے زیادہ رکھنا۔ سیرت نے پہلی بار دل سے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا۔ چند دن بعد دونوں متین صاحب کے گھر پہنچے۔ دروازہ کھلا، متین صاحب سامنے آئے۔ کچھ لمحوں تک وہ خاموش سیرت کو دیکھتے رہے، پھر ان کی نظریں ان کے چہرے پر ٹھہر گئیں۔ اب وہاں پہلے جیسی ٹوٹ پھوٹ نہیں تھی، ایک ہلکا سا اطمینان تھا۔ احمد نے احترام سے سلام کیا، پھر مسکراتے ہوئے کہا، احمد نے کہا، آپ کو ایک خوشخبری دینی تھی۔ متین صاحب نے کہا، کیا بات ہے؟ احمد نے کہا، آپ نانا بننے والے ہیں۔ یہ سنتے متین صاحب کی آنکھیں بھر آئیں۔ انہوں نے بے اختیار سیرت کے سر پر ہاتھ رکھ دیا۔ متین صاحب نے کہا، اللہ تم دونوں کو ہمیشہ خوش رکھے۔ سیرت برسوں بعد اپنے والد کے سینے سے لگ کر رو پڑی۔ سیرت نے کہا، ابو۔ متین صاحب نے اس کے آنسو صاف کیے۔ متین صاحب نے کہا، جو کچھ ہوا اس نے ہم سب کو توڑ دیا تھا۔ متین صاحب نے کہا، اگر میری کسی بات سے تمہارا دل ٹوٹا ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ سیرت نے روتے ہوئے کہا، ابو مجھے آپ سے کبھی شکایت نہیں تھی۔ اس دن کے بعد باپ بیٹی کے درمیان جمی ہوئی برف کافی حد تک پگھل گئی۔ ادھر معاشرے میں بھی وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ واقعہ پہلے جیسا موضوع نہیں رہا۔ کچھ لوگ اب بھی کبھی کبھار ذکر کر دیتے، کچھ اب بھی شک کی نگاہ سے دیکھتے، مگر روز روز ہونے والی چمگوئیاں بہت کم ہو چکی تھیں۔ ایک شام سیرت اور احمد گھر کے لان میں بیٹھے تھے، ہلکی ہوا چل رہی تھی۔ سیرت نے کافی دیر خاموش رہنے کے بعد آہستہ سے احمد کی طرف دیکھا۔ سیرت نے کہا، ایک بات کہوں؟ احمد نے کہا، کہو۔ سیرت نے کہا، آپ اتنے بڑے آدمی، آپ کی بہت تعلقات ہیں۔ احمد خاموشی سے سنتا رہا۔ سیرت نے کہا، اگر آپ چاہیں تو شاید پتہ چل جائے کہ میرے ساتھ یہ سب کس نے کیا تھا۔ اس کی آواز بھر آئی۔ سیرت نے کہا، میں جانتی ہوں وہ ویڈیو جعلی تھی۔ سیرت نے کہا، کسی نے میری پوری زندگی برباد کر دی۔ سیرت نے کہا، اگر آپ حقیقت معلوم کروا دیں تو میری زندگی بھر آپ کا یہ احسان نہیں بھولوں گی۔
अहमद चंद लम्हों तक खामोश बैठा रहा, फिर उसने संजीदगी से सीरत की तरफ देखा। अहमद ने कहा, मैं तुम्हारी बात को नजरअंदाज नहीं करूंगा। अहमद ने कहा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि हकीकत तक पहुंच सकूं। अहमद ने कहा, अगर किसी ने वाकई ये साजिश की है तो इसे बेनकाब होना चाहिए। सीरत की आंखों में कई महीनों बाद उम्मीद की एक हल्की सी रोशनी जागी। पहली बार ऐसे महसूस हुआ कि शायद इसकी बेगुनाही साबित होने का रास्ता भी मुकम्मल तौर पर बंद नहीं हुआ। सुबह की नरम धूप लॉन में फैली हुई थी, हल्की हल्की हवा चल रही थी, फूलों की खुशबू पूरे माहौल में घुल गई थी। सीरत कुर्सी पर बैठी खामोशी से सामने देख रही थी। इसके हाथ बेख्तियार अपने पेट पर चले जाते। हर लम्हे से यह एहसास होता कि इसके अंदर एक नन्ही सी जान पल रही है। अहमद दफ्तर जाने से पहले हमेशा की तरह इसके पास आया। अहमद ने कहा, नाश्ता खत्म किया? सीरत ने नजरें चुराई। सीरत ने कहा, दिल नहीं चाह रहा था। अहमद ने मेज पर रखी तकरीबन भरी हुई प्लेट देखी, फिर इसकी तरफ देखा। अहमद ने कहा, तुम अब अकेली नहीं हो? सीरत खामोश रही। अहमद ने कहा, अगर तुम खाना नहीं खाओगी तो बच्चा कैसे मजबूत होगा? सीरत ने धीरे से कहा, भूख नहीं लगती। अहमद इसके बराबर वाली कुर्सी पर बैठ गया। अहमद ने कहा, सिर्फ अपने लिए नहीं खाना, अब अपने बच्चे के लिए भी खाना है। इसने प्लेट इसकी तरफ सरका दी। अहमद ने कहा, जितना दिल चाहे इतना खाओ, मगर भूखी मत रहा करो। सीरत ने पहली बार बिना बहस किए प्लेट उठा ली। अहमद के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। वक्त गुजरता गया। अहमद की मसरूफियात पहले की तरह बहुत थीं, मगर अब इसकी मामूलात में एक नई आदत शामिल हो चुकी थी। हर 2 घंटे बाद फोन करके पूछना, दवाई ली, आराम किया, कुछ खाया। अगर सीरत जरा सा भी कह देती कि किस चीज का दिल चाह रहा है तो शाम तक वो चीज घर पहुंच जाती। डॉक्टर के हर मुआयने पर वो खुद साथ जाता। सीढ़ियां चढ़ते वक्त हमेशा इसके करीब रहता। गाड़ी का दरवाजा खुद खोलता, कभी से भारी चीज उठाने न देता। एक शाम बारिश हो रही थी, दोनों खिड़की के पास बैठे बारिश देख रहे थे। सीरत काफी देर से खामोश थी। आखिर इसने आहिस्ता से अहमद की तरफ देखा। सीरत ने कहा, एक बात पूछूं? अहमद ने मुस्कुराकर कहा, पूछो। सीरत ने कहा, आपने शादी के शुरू में बार बार ये क्यों कहा था कि आपको सिर्फ बच्चे चाहिए? अहमद की मुस्कुराहट आहिस्ता सा मध्यम पड़ गई। चल लम्हे वो बारिश को देखता रहा, फिर गहरा सांस लिया। अहमद ने कहा, कुछ जख्म ऐसे होते हैं जिन्हें अल्फाज में बयान करना आसान नहीं होता। सीरत खामोशी से सुनती रही। अहमद ने कहा, मेरी भी शादी हुई थी। ये सुनते सीरत ने चौंक कर इसकी तरफ देखा। अहमद ने कहा, मैं अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करता था। इसकी आवाज में पहली बार दर्द साफ महसूस हो रहा था। अहमद ने कहा, हम दोनों बरसों तक बच्चे का इंतजार करते रहे। अहमद ने कहा, जब अल्लाह ने खुशखबरी दी तो हमें लगा हमारी दुनिया मुकम्मल हो गई। अहमद चंद लम्हे खामोश हो गया, फिर आहिस्ता से बोला। अहमद ने कहा, मगर बच्चे को इस दुनिया में लाते हुए वो भी चली गई। कमरे में खामोशी छा गई। अहमद ने कहा, मेरा बच्चा भी न बच सका। सीरत की आंखों में नमी उतर गई। अहमद ने कहा, एक ही दिन में मेरी बीवी भी चली गई, मेरा बच्चा भी चला गया। वो खिड़की से बाहर देखने लगा। अहमद ने कहा, इस दिन के बाद मेरा घर बहुत बड़ा लगने लगा। हर कमरा खाली महसूस होता है। अहमद ने कहा, इसलिए मैं जल्द से जल्द इस खला को भरना चाहता था। सीरत आहिस्ता से इसकी बात सुनती रही। अहमद ने कहा, मगर इसका मतलब कभी ये नहीं था कि तुम मेरे लिए सिर्फ एक जरिया थी। इससे पहली बार सीधा सीरत की आंखों में देखा। अहमद ने कहा, तुम बहुत अच्छी हो। अहमद ने कहा, तुम्हारे साथ रहते हुए मुझे एहसास हुआ कि अल्लाह ने मेरी जिंदगी में सिर्फ एक बच्चा नहीं भेजा बल्कि एक अच्छी हमसफर भी भेजी है। अहमद ने कहा, तुमसे जो बच्चा पैदा होगा मुझे इससे भी बहुत मोहब्बत होगी। सीरत की आंखें भीग गईं। ऐसे पहली बार महसूस हुआ कि अहमद के दिल में भी इतने ही जख्म थे जितने इसके अपने दिल में। कुछ देर दोनों खामोश बैठे रहे। फिर अहमद ने आहिस्ता से कहा, अहमद ने कहा, एक बात मैंने तुम्हें अभी तक नहीं बताई। सीरत ने हैरत से कहा, कौन सी बात? अहमद ने कहा, मैंने तुमसे शादी से मजबूरी में नहीं की थी। अहमद ने कहा, मुझे बहुत जल्द अंदाजा हो गया था कि वो वीडियो असली नहीं थी। सीरत ने चौंक कर इसकी तरफ देखा। सीरत ने कहा, क्या? अहमद ने कहा, मैं बरसों से बड़े बड़े कारोबार संभाल रहा हूँ, ऐसे जाली मवाद पहले भी देख चुका हूँ। अहमद ने कहा, मुझे यकीन था कि तुम्हारे साथ साजिश हुई है। सीरत की आंखों से आंसू बहने लगे। सीरत ने कहा, फिर आपने इस वक्त किसी को बताया क्यों नहीं? अहमद ने कहा, इस वक्त कोई मेरी बात मानने की हालत में नहीं था। अहमद ने कहा, हर शख्स जज्बात में था। अहमद ने कहा, मुझे पहले तुम्हें महफूज करना जरूरी लगा। सीरत ने कांपती आवाज में कहा,
سیرت نے کہا اگر آپ میری بے گناہی ثابت کرنے میں میری مدد کر دیں تو میں ساری زندگی آپ کا یہ احسان نہیں بھولوں گی۔ احمد ہلکا سا مسکرایا۔ احمد نے کہا احسان کی بات کیوں کر رہی ہو؟ احمد نے کہا غلام کیوں بنو گی؟ احمد نے کہا تم میری بیوی ہو۔ احمد نے کہا حق سے میرے ساتھ رہو۔ سیرت کی آنکھوں سے آنسو بہتے رہے مگر اس بار ان آنسو میں صرف دکھ نہیں تھا۔ پہلی بار اسے محسوس ہوا کہ شاید قسمت نے اس سے بہت کچھ چھینا ضرور تھا مگر اس کے بدلے اسے ایک ایسا انسان بھی دیا تھا جو اس کی بے گناہی پر یقین رکھتا تھا۔ احمد نے نرمی سے کہا۔ احمد نے کہا تم فکر مت کرو۔ احمد نے کہا میں اپنے لوگوں کو لگا چکا ہوں۔ احمد نے کہا جس نے تمہارے ساتھ یہ ظلم کیا ہے وہ زیادہ دیر چھپ نہیں سکے گا۔ احمد نے کہا میں اسے ڈھونڈ کر رہوں گا۔ یہ سن کر سیرت نے دل میں کئی مہینوں بعد امید کی ایک نئی کرن محسوس کی کیونکہ اب وہ اس جنگ میں پہلی بار اکیلی نہیں تھی۔ اس طرح وقت گزرنے لگا اور ڈیلیوری کی ڈیٹ بالکل قریب آ رہی تھی۔ صبح کی پہلی کرن ابھی پوری طرح پھیلی بھی نہیں تھی کہ احمد بے چینی کے ساتھ ہسپتال کے کوریڈور میں ٹہل رہا تھا۔ سفید دیواریں خاموش تھیں۔ نرسیں ایک کمرے میں دوسرے کمرے میں آ رہی تھیں۔ متین صاحب بار بار تسبیح پڑھ رہے تھے۔ مریم بھی مسلسل دعا مانگ رہی تھی۔ ہر گزرتا لمحہ احمد کے لیے کئی گھنٹوں کے برابر محسوس ہو رہا تھا۔ اچانک ڈیلیوری روم کا دروازہ کھلا۔ ایک نرس مسکراتے ہوئے باہر آئی۔ نرس نے کہا مبارک ہو، اللہ نے آپ کو صحت مند بیٹے سے نوازا ہے۔ یہ سنتے احمد کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ اس نے بے اختیار سجدہ شکر ادا کیا۔ متین صاحب کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ متین صاحب نے کہا اللہ تیرا لاکھ شکر ہے۔ چند دیر بعد احمد پہلی بار اپنے ننھے بیٹے کو گود میں اٹھائے کھڑا تھا۔ ننھا سا وجود سکون سے سو رہا تھا۔ احمد بار بار اس کے چہرے کو دیکھتا پھر مسکرا دیتا۔ احمد نے دھیرے سے کہا میرے بیٹے دنیا میں خوش آمدید۔ سیرت نے کمزور سی مسکراہٹ کے ساتھ یہ منظر دیکھا۔ اس کے دل میں پہلی بار مکمل اطمینان اترا۔ اسے محسوس ہوا جیسے زندگی نے برسوں بعد اس کے زخموں پر مرہم رکھ دیا ہو۔ چند دن بعد سیرت بچے کے ساتھ گھر واپس آئی۔ پورا بنگلہ روشنیوں سے سجایا گیا تھا۔ دروازے پر پھولوں کی آرائش تھی۔ ملازمین استقبال کے لیے کھڑے تھے۔ متین صاحب بھی موجود تھے۔ چند قریبی رشتہ دار بھی آئے ہوئے تھے۔ سیرت نے ایک نظر مجمع پر ڈالی تو اس کا چہرہ بدل گیا۔ وہ کئی چہرے بھی موجود تھے جنہوں نے شادی والے دن اس پر الزام لگایا تھا۔ وہ خاموشی سے احمد کے قریب آئے۔ سیرت نے کہا ان لوگوں کو بلانے کی کیا ضرورت تھی؟ احمد نے مسکرا کر بچے کو دیکھا۔ احمد نے کہا ایک ضروری کام باقی ہے۔ سیرت حیران ہو کر اسے دیکھتی رہی۔ تھوڑی دیر بعد گھر کے باہر پولیس کی گاڑی آ کر رکی۔ ایک باوقار افسر اندر داخل ہوئے۔ احمد آگے بڑھا، احترام سے ان کا استقبال کیا۔ احمد نے کہا آئیے آپ کا انتظار تھا۔ تمام مہمان حیرت سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ افسر نے سب کو سلام کیا پھر ایک فائل میز پر رکھ دی۔ احمد نے کہا یہ میرے دوست ہیں ڈی پی او صاحب۔ ہال میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ ڈی پی او نے فائل کھول دی۔ ڈی پی او نے کہا چند ماہ پہلے سیرت کے نام سے قابل اعتراض ویڈیو اور تصاویر پھیلائی گئی تھی۔ ہم نے اس معاملے کی مکمل تفتیش کی ہے۔ سب کی نظریں انہی پر جم گئیں۔ ڈی پی او نے کہا فرانسک تجزیے سے ثابت ہو گیا کہ وہ ویڈیو حقیقی نہیں تھی۔ ہال میں سرگوشیاں شروع ہو گئیں۔ ڈی پی او نے کہا وہ جدید مصنوعی ذہانت کے ذریعے تیار کی گئی تھی۔ اس میں سیرت کا چہرہ جعلی طریقے سے شامل کیا گیا تھا۔ متین صاحب کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ مریم نے خوشی سے سیرت کا ہاتھ پکڑ لیا۔ کئی رشتہ دار شرمندگی سے نظر جھکانے لگے۔ ڈی پی او نے فائنل کا دوسرا صفحہ کھولا۔ ڈی پی او نے کہا ہم نے اس اکاؤنٹ کا بھی سراغ لگا لیے جس سے مواد پھیلایا گیا۔ پورا ہال خاموش ہو گیا۔ ڈی پی او نے کہا اس اکاؤنٹ کا اصل مالک شہزاد افندی ہے۔ یہ نام سنتے سیرت کے ہاتھ کانپ گئے۔ متین صاحب بے اختیار کرسی پر بیٹھ گئے۔ ہر طرف حیرت کی آوازیں گونج اٹھیں۔ ایک رشتہ دار نے کہا یہ ناممکن ہے۔ دوسرے نے کہا وہ خود۔ ڈی پی او نے سر ہلایا۔ ڈی پی او نے کہا ہم نے اسے گرفتار کر لیا۔ انہوں نے اگلا صفحہ کھولا۔ ڈی پی او نے کہا دوران تفتیش اس نے اعتراف کیا کہ وہ سیرت سے شادی کا وعدہ کر چکا تھا۔ ڈی پی او نے کہا شادی سے چند دن پہلے اس کا رابطہ بیرون ملک رہنے والی ایک خاتون سے ہوا۔ ڈی پی او نے کہا وہ خاتون خود کو بہت دولت مند ظاہر کر رہی تھی۔ اس نے شہزاد کو بیرون ملک بلانے کا جھانسا دیا۔ ڈی پی او نے کہا شہزاد نے سوچا کہ اگر وہ سیرت سے شادی کرے گا تو اس کا منصوبہ ختم ہو جائے گا، اس لیے اس نے سیرت سے جان چھڑانے کے لیے یہ سازش کی۔ ہال میں سناٹا چھا گیا۔ ڈی پی او نے کہا اس نے مصنوعی ذہانت سے جعلی ویڈیوز تیار کروائی پھر شادی والے دن مختلف نمبروں پر پھیلا دی تاکہ نکاح رک جائے۔ ڈی پی او نے کہا اس کے خلاف سائبر کرائم تک عزت دھوکہ دہی سمیت دیگر متعلقہ دفعات کے تحت مقدمات درج کیے جا رہے ہیں۔
सीरत की आंखों से आंसू बहने लगे, मगर इस बार ये आंसू बेबसी के नहीं थे। ये सच सामने आने के आंसू थे। कई रिश्तेदार एक एक करके इसके सामने आने लगे। एक खातून ने कहा, बेटी हमें माफ कर दो, हमने तुम्हें समझे बगैर बहुत कुछ कह दिया। एक बुजुर्ग ने कहा, हम सब से बहुत बड़ी गलती हो गई। सीरत ने आहिस्ता से सर झुका लिया। इस दौरान मतीन साहब इसके करीब आए। इसकी आवाज लर्ज रही थी। मतीन साहब ने कहा, बेटी मुझे माफ कर देना, मैं इस दिन तुम्हारे यकीन न कर सका। सीरत ने अपने बच्चे को एक हाथ से संभाला, दूसरे हाथ से अपनी वालिद का हाथ थाम लिया। सीरत ने कहा, कोई बात नहीं बाबा, वक्त बहुत सख्त था। मतीन साहब ने बेटी के माथे को चूम लिया। अहमद खामोशी से मंजर देख रहा था। सीरत ने मुड़कर इसकी तरफ देखा। इसके आंखों में तशक्कुर साफ नजर आ रहा था। अगर इस दिन अहमद का हाथ ना थामता तो शायद आज वो इस मुकाम पर न होती। आज वो एक बावकार इंसान की बीवी थी, एक नन्हे बेटे की माँ थी, अपनी वालिद की इज्जत वापस ला चुकी थी, इसकी बेगुनाही दुनिया के सामने साबित हो चुकी थी। रही बात शहजाद की, तो तफ्तीश के दौरान एक और हकीकत भी सामने आ गई। जिस बैरून मुल्क खातून के लिए इसने अपनी मोहब्बत, अपना वादा, अपना किरदार सब कुछ बेच दिया था, वो हकीकत में कोई अमीर खातून थी नहीं। वो एक जाली ऑनलाइन शनाख्त निकली जो लोगों को धोखा देकर रकम ईंटने वाले एक गिरोह से मुंसलिक थी। शहजाद ना बैरून मुल्क जा सका, इसे ना वो दौलत मिली जिसके ख्वाब वो देख रहा था। इसके बैरून मुल्क जाने के तमाम कागजात मंसूख हो गए। वो पाकिस्तान में मौजूद था। डिजिटल शवाहिद इसके मोबाइल, लैपटॉप और ऑनलाइन अकाउंट से मिल गए। पुलिस ने इसे कानूनी कार्रवाई के दौरान गिरफ्तार कर लिया। अदालत में पेशी के लिए ले जाते वक्त इसके चेहरे पर गरूर बाकी नहीं रहा, जिसने एक मासूम लड़की की जिंदगी तबाह करने की कोशिश की थी। और सीरत, वो अपने बेटे को सीने से लगाए अहमद के साथ खड़ी थी। अब इसकी आंखों में आंसू नहीं थे, सिर्फ सुकून था, क्योंकि कभी कभी सच को सामने आने में वक्त जरूर लगता है, मगर जब सच आता है तो उसे बेगुनाही साबित नहीं करता, बल्कि झूठ के हर चेहरे से नकाब भी उतार देता है।